सोए होंगे और सुबह उठेंगे तो इनको ख़बर मिलेगी कि खान रहा हो चुका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुज़ाकरात का मसला अभी तक ला यनहल है, फंसा हुआ है। उधर से मियाँ साहब ने सुना है कि इजाज़त नहीं दी कि कोई जुडिशल कमीशन वगैरह बनाएं। इधर ये कमेटी और मीटिंग खेल रहे हैं कि मीटिंग में फ़ैसला होगा, 28 को पीटीआई को जवाब देंगे। पहले कई दिन तक यही बात कहते रहे बार बार कि हमें रिटर्न दें, तहरीरी डिमांड दें। और जिस दिन से उन्होंने दी हैं, कमेटी का इजलास हो रहा है जी, आज हो रहा है जी, कल हो रहा है, जुडिशल कमीशन का फ़ैसला करें। तो उन्होंने कह दिया कि अगर जुडिशल कमीशन नहीं बनाते तो चौथा दौर जो है मुज़ाकरात का नहीं होगा। और 8 फरवरी को यौम स्याह मनाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। खान साहब ने आज जिनसे मुलाकात हुई है उनको कहा है कि मैं कोई डील नहीं करूंगा, और इससे घटिया हुकूमत पाकिस्तान में आज तक नहीं आई। ये इतने डरपोक हैं, इनको मेरी रिहाई से भी ख़तरा है कि अगर मैं रिहा हो गया तो इनका क्या बनेगा। लेकिन ये किसी दिन ऐसा ही होगा कि ये सोए होंगे और सुबह उठेंगे तो इनको ख़बर मिलेगी कि खान रिहा हो चुका है। खान ने आज अपने मुलाकातियों को बड़ी सख्ती से ताकीद की कि 8 फरवरी के यौम स्याह की तैयारी करें। आपको याद है 8 फरवरी 2024 इलेक्शन का दिन था और अवाम ने बहुत ज़ोरदार तरीके से निकल के तहरीक इंसाफ के कैंडिडेटों के निशान ढूंढ के, हालांकि उनके निशान किसी को बैंगन दे दिया गया, किसी को आलू दे दिया गया, किसी को खीरा दे दिया गया, किसी को चारपाई, किसी को मेज़, किसी को टेप, बस ऐसे ही जो उनकी नज़र में घटिया निशानात थे। इलेक्शन कमीशन ने काजी फायज़ ईसा के साथ मिलकर तैयारी कर रखी थी। चंद घंटे पहले फ़ैसला किया कि बल्ले का निशान नहीं देंगे। एक पार्टी का हक़ ख़त्म कर दिया इलेक्शन लड़ने का, और दुनिया की सारी अदालतें इस पर हैरान हैं। लेकिन काजी अब जो फ़ैसले करके गया है, काजी अब किसी का सामना करने के लिए तैयार नहीं, किसी को मुंह दिखाने के लिए तैयार नहीं, छुपा हुआ जहाँ भी है, जजेस कॉलोनी में है या बरतानिया में है या कहाँ है। बहरहाल ऐसे गलत काम करने वालों को, गैर आइनी गैर कानूनी काम करने वालों को ये याद रखना चाहिए कि उन्होंने बाद में कौम के सामने भी आना है, कौम को मुंह दिखाना है। 8 फरवरी को आवाम ने डट के को 70% की तकरीबन अक्सरियत से खान को कामयाब करवाया। और जो रिज़ल्ट असल रिज़ल्ट थे, अगर वो रिज़ल्ट जारी कर दिए जाते तो 180-90 के करीब सीटें खान जीत गया था। 17 सीटें मुस्लिम लीग नून की बन रही थीं और कुछ पीपल पार्टी की, और MKM भी बहुत बुरी तरह वहाँ से कराची से हार गई थी। 8 फरवरी का सारा रिज़ल्ट रात को देने की बजाय रोक लिया और 9 फरवरी को नताइज तब्दील करके फार्म 45 की जगह जिनको जतवाया गया कुछ से पैसे लेके, ये खुद ही हुकूमती अरकान कहते हैं, मैं तो इसका गवाह नहीं हूँ, मैं तो सुने सुनाई बात उनकी ज़ुबानी कर, जावेद लतीफ़, मौलाना फजलुर रहमान खुद कह चुके, फ्लोर पे कह चुके कि करोड़ों रुपए पे इलेक्शन बेचा गया, फ़रोख्त किया गया। बहरहाल फ़ैसला तो जहाँ भी हुआ 8 फरवरी के रिज़ल्ट को माना नहीं गया। उसका नतीजा ये है कि जो हुकूमत बनाई गई मांगे तांगे के 47 पे, उस हुकूमत का वज़ीर दाखिला, क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन मोहसिन नकवी, निज़ाम का लाडला, वो खज्जल ख़राब होता फिर रहा अमेरिका में, कभी इस दरवाज़े पे कभी उस दरवाज़े पे। कई दिनों से ये दोनों ही, बिलावल और मोहसिन नकवी, दोनों ही चकमा दे के गए थे कि हम बुलाए गए हैं। बिलावल तो बेचारा शर्मिंदा हो के वापस आ गया है, मेरा ख्याल आ ही गया है, कल मैंने खबर तो को देखी थी। उसकी तो दाल कहीं गली नहीं, और मोहसिन नकवी अपना जोर आजमा रहा है। वो कोशिश पूरी कर रहा है कि किसी न किसी से, किसी गार्ड से ही मुलाकात हो जाए। खान ने आज कहा कि इस जैसों को कौन मुंह लगाता है, वो किसी गार्ड से मिल के आ गया होगा। पाकिस्तान की बेइज्जती करवाने की क्या ज़रूरत थी जब आपको दावत नहीं है, आपकी वहाँ किसी से अलैक सलैक भी नहीं है।
اگر آپ کی کوئی ہے بھی تو آپ ایک ٹاؤٹ کے طور پہ کام کرتے رہیں، ان کے ٹاؤٹ کے طور پہ، CNN کے ٹاؤٹ کے طور پہ. تو آپ نے سمجھا میں امریکہ میں بڑا پاپولر ہوں، میں امریکہ میں بڑا مقبول ہوں اور میں جا کے سارے معاملات ٹھیک کر لوں گا. ایک بندہ جیل میں ہے اور امریکی جتنے عہدیدار آ رہے ہیں وہ سب اسی کی بات کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر خان باہر ہوتا تو خان ہمارا مہمان خصوصی ہوتا ٹرمپ کی حلف برداری کا. پاکستان میں اگر باہر کسی بندے کی عزت ہے تو ہمارے والوں کو یہ راس نہیں آ رہی. ان کو چاہیے تھا کہ جس شخص سے کام لیا جا سکتا تھا، جو پاکستان کی عزت کا نشان بن سکتا تھا، جو بیرونی دنیا میں پاکستان کی پہچان بن سکتا تھا، اس کو انہوں نے بند کر کے اپنی ضد پوری کرنے کے لیے تکبر اور انا. اور بیٹھے ہوئے کون ہیں؟ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو کوئی کہیں پوچھتا نہیں، پھرتے ہیں میر خار، کوئی پوچھتا نہیں، اور بیچارے دھکے کھاتے پھرتے ہیں. ٹرائی تو پہلے شہباز کے لیے بھی کی گئی کہ کسی طرح کوئی انویٹیشن مل جائے، کہیں پیچھے بیٹھنے والوں میں مل جائے، لیکن وہ ساری انتظامیہ جو ہے وہ تو اپنی اسٹیبلشمنٹ سے پڈا ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور پہلی تقریر میں انہوں نے بدبودار اور کرپٹ اور بے ایمان کہا اپنی اسٹیبلشمنٹ کو. ساری دنیا میں سب سے زیادہ پھڈا، سب سے زیادہ فساد، سب سے زیادہ معاملات کی خرابی ملکوں میں کروانے والی امریکن اسٹیبلشمنٹ، جسے CIA بھی کہتے ہیں، FIA بھی کہتے ہیں، جتنے بھی ان کے اسٹیبلشمنٹ میں شامل ہیں ادارے، ٹرمپ نے ان سب کو کھڑکا دیا. تو یہاں سے ایک ٹاؤٹ وہاں بھیجنا، پہلے بندوبست کر کے بھیجنا چاہیے تھا کہ کوئی بات اگر کوئی حامی بھرتا آپ کے لیے، اس طرح ملک کی بدنامی نہیں کروانی چاہیے. بہرحال میں عرض کر رہا تھا کہ 8 فروری کو انہوں نے یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا ہے، اور ادھر عطا تارڑ نے یوم ترقی و خوشحالی و استحکام و برکتوں، پتہ نہیں کیا کیا منانے کا اعلان کیا ہے. وہ پتہ نہیں کون سی ترقی اور کون سا استحکام ہے، کون سی معیشت اوپر چلی گئی ہے جس کا یوم 8 فروری کو منانے جا رہے ہیں. عطا تارڑ کون سی ترقی کی فلمیں دکھا رہا ہے قوم کو. اسمبلی ممبران، منسٹر، سپیکر، وزیر اعلیٰ، ان سب کی ترقیاں ہو رہی ہیں. تنخواہیں ججوں کی 10 لاکھ سے 22 لاکھ 25 لاکھ. عیاشی جیسے بہت ملک مالدار ہے اور 10 لاکھ سے اٹھا کے غریب کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ کوئی اگر بات آپ کے پاس ہے تو بتائیں. کاش یہ قوم زندہ قوم ہوتی. 8 فروری والے دن پوری قوم اپنا حق، جو حق ان سے چھینا گیا، انہوں نے جس کو ووٹ دیا اس کو جیل میں ڈال دیا گیا، اور جس کو نہیں دیا اس کو حکومت میں بٹھا دیا گیا. اس کے خلاف پوری عوام نکل کے آزادی اظہار رائے کا حق استعمال کرتے ہوئے پرامن احتجاج کر کے دنیا کو دکھائے کہ بھی پاکستان میں ہمارے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. ویسے میں نے پہلے بھی ایک دن کہا تھا، نیک نامی کماؤ، تمہیں یہ بندے آج نہیں تو کل چھوڑنے پڑیں گے جو تم نے 70 سالہ مرد اور عورتیں بے گناہ جیلوں میں بند کیے ہوئے ہیں، جن کے کیس ہی کئی مہینے دہشت گردی کی عدالتوں میں لگتے نہیں ہیں. اگر کبھی ڈیٹ پڑتی ہے تو جج غائب ہو جاتا ہے، کبھی جج چھٹی پہ چلا جاتا ہے. ان کو عام معافی کا اعلان کر کے دعائیں بھی لو اور عزت بھی کماؤ. ٹرمپ نے آتے ہی وہ 1500-1600 آدمی جن کو عدالتوں سے سزائیں ہو چکی تھیں ان کو اپنے اختیار سے معاف کرنے کا اعلان کر دیا. تو معاف کرنے کو تو کوئی برا نہیں کہتا، ہر طرف سے آپ کو داد و تحسین ملے گی. ضد چھوڑ کے، حکمرانوں سے کہہ رہا ہوں، اپنی ضد چھوڑ کے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال تو آپ روز ادھر ادھر کرتے ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے کہاں کہاں کرتے ہیں، مجھے اس کا پتہ نہیں، لیکن جائز استعمال بھی کر لو. بہت سارے ایسے بیچارے بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں جن کا گھر کمانے والا کو نہیں، گھر چلانے والا کو نہیں، جن کے بچوں کی دیکھ بھال کرنے والا کو نہیں. یہ تو حکومت کو لسٹ دیکھ کے خود ایسے لوگوں کو رہا کر دینا چاہیے تھا، لیکن صرف دبانے کے لیے، پریشر ڈالنے کے لیے ایک پارٹی کا وجود میرے اور آپ کے مٹانے سے تو کسی کا نہیں مٹتا. جس کو اللہ تعالیٰ عزت دے، جس کی عزت میں میرا رب اضافہ کرے، جس کی حفاظت وہ فرمائے، اس کو میں تو نہیں مٹا سکتا، نہ آپ مٹا سکتے. اس لیے ایسے کام کریں کہ دنیا میں کہیں ہمارا کوئی وزیر داخلہ، وزیر خارجہ، کوئی وزیر دفاع جائے تو اس کی عزت ہو، کوئی اس کو کرسی پہ بیٹھنے کا کہہ دے کہ یہاں بیٹھ جاؤ یار.
لیکن یہاں تو جو کچھ کروایا محسن نقوی نے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو ایسے حکمران عطا فرمائے جن کی یہاں کے عوام کے دلوں میں بھی عزت ہو اور باہر دنیا بھی ان کی عزت کرے کہ یہ اپنے عوام کے منتخب کردہ ہے۔